نچلے طبقے سے لے کے اوپر والے طبقے تک، ایلیٹ کلاس تک، سب کے سب اس وقت جو ہیں بہت زیادہ وریڈ ہیں، اور کسی کو کوئی شیورٹی بھی نہیں ہے کہ کب یہ چیزیں بیٹر ہوں گی۔ اجتماعی قربانی پہ فوکس کرنا چاہیے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو انڈیویجول قربانی کریں گے تو اس سے رش بڑھے گا مزید منڈیوں میں، اور اگر اجتماعی قربانی کریں گے تو اس سے رش کم ہوگا۔ دو لوگ منڈی آئیں تو وہ جانور لیں تو وہ آپ کے پانچ لوگوں کی بچت ہو جائے گی، اس طرح پانچ لوگوں کا منڈی سے پانچ لوگوں کا ایک طرح سے رش کم ہو جائے گا۔ ابھی تک جتنا مجھے نظر آ رہا ہے اتنے لوگ احتیاطی تدابیر استعمال نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو، میں زیادہ، میں خود بھی شاپنگ کے لیے آئی ہوں تو میں نے بھی پریفر کیا کہ ویک ڈے میں آؤں کیونکہ ویکینڈس پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے۔ ظاہری بات ہے، جس حساب سے ادھر عوام باہر نکلے گی تو یہ پھیلے گا تو صحیح۔ یہ تو عید کے بعد ہمیں نیوز میں یا خبروں میں پتہ چلے گا کتنے کیسز بڑھے ہیں، کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا۔ اس عید پہ شکر الحمدللہ ہم خوشی منا رہے ہیں کہ کرونا ہمارے ملک سے بھاگ رہا ہے۔ میں نے تو تمام کٹ پہنا ہوا ہے، میں ڈیٹول سے نہاتا ہوں، ڈیٹول استعمال کرتا ہوں، باتھ روم میں استعمال کرتا ہوں، روم میں ڈیٹول سے دھوتا ہوں، کپڑے خود ڈیٹول سے دھوتا ہوں۔